अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे, लाइफ को एंजॉय कर रहे होंगे। तो जनाब, मैं हाजिर हूँ जाने सितमगर की एक और बहुत ही एक्साइटिंग सी एपिसोड के साथ, जिसको आप सबके लिए तहरीर किया है फरवा खालिद ने। तो बढ़ते हैं किस्त की जानिब, मगर उससे पहले जल्दी से जाइए हमारी वीडियो को कीजिए लाइक, चैनल को कीजिए सब्सक्राइब और बेल आइकन के बटन को दबाना हरगिज़ मत भूलिएगा, ताकि हमारे चैनल पर अपलोड होने वाली हर वीडियो आपको सबसे पहले देखने सुनने को मिल सके। चलिए जनाब, अब स्टार्ट करते हैं आज की स्पेशल सी एपिसोड। जाने सितमगर, तहरीर फरवा खालिद, एपिसोड 44, परीसा अफंदी शाहवेज सिकंदर स्पेशल सरप्राइज एपिसोड। नहीं है मुझे उससे मोहब्बत, कितनी बार बताऊं मैं तुम सबको, मेरे माँ बाप के कातिल की बेटी है वो। और शाहवेज सिकंदर इतना आला ज़र्फ बिल्कुल भी नहीं है कि वो उस लड़की को अपने दिल की रानी बनाए। शाहवेज को हाजिम की कही मोहब्बत वाली बात बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी थी। वो गुस्से से चिल्लाता जैसे इस वक्त खुद से भी सख्त नाराज़ लग रहा था। हाजिम को लग रहा था कि अनकरीब उसका ब्लैक बीस्ट मोड ऑन होने वाला है, इसलिए वो इस हालत में उसे अकेला छोड़ने का इरादा नहीं रखता था। वो दोनों इस वक्त वसीओ अरीस अफंदी मेंशन के दाएं जानिब खड़े थे, जहां से परीसा का कमरा साफ दिखाई देता था। इस पूरे अफंदी मेंशन का इकलौता वारिस शाहवेज सिकंदर था, मगर इस वक्त उसे इस मेंशन में मौजूद हर फर्द इंतहाई बुरा लग रहा था। उसका दिल चाह रहा था कि सब कुछ तहस नहस करके रख दे, जब उसी लम्हे दाएं जानिब से उन्हें स्याह लिबास और स्याह निकाब में मलबूस लड़की अपनी जानिब आते दिखाई दी थी। वो एक नज़र देख ही पहचान गए थे कि ये उनकी गैंग लीडर महरूसा कमल है। महरू, तुम यहाँ क्यों आई हो? अगर तुम्हारे उस एसपी को शक हो गया तो उल्टा मामला ख़राब हो जाना है। वो दोनों इस सरफिरी लड़की को घूरने लगे थे, जो हमेशा ऐसे ही अपनी लाइफ डेंजर में डालती रहती थी। डोंट वरी, मेरे एसपी को बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा। मैं पूरा इंतज़ाम करके आई हूँ। और वैसे भी जब आप दोनों मुझे मेरी मुश्किल घड़ी में अकेला नहीं छोड़ते तो मैं क्यों ऐसा करूँ? वो दोनों जो गाड़ी से टेक लगाए खड़े थे, महरूसा भी शाहवेज के साथ आकर उसी के अंदाज में खड़ी हो चुकी थी। एक्सक्यूज़ मी, पर हम पर कोई मुश्किल घड़ी नहीं आई हुई। शाहवेज ने गर्दन मोड़कर उसे घूरा था, जो नकाब उतारती हाजिम को देखकर अब मुस्कुरा रही थी। शाह सर, ज़रूरी तो नहीं ना कि निकाह करने के लिए मोहब्बत होना ज़रूरी है। नफ़रत के तहत भी तो निकाह किया जा सकता है ना, जैसे हमदान ने किया मेरे साथ। आप भी तो ऐसे कर सकते हैं ना। महरूसा ने हाजिम के इशारा करने पर डरते डरते बात का आगाज़ किया था। तुम दोनों जो करना चाहते हो मैं बहुत अच्छे से समझ रहा हूँ। मैं ब्लैक स्टार्स का ब्लैक बीस्ट हूँ। मुझे बेवकूफ़ समझने की गलती मत करना। मैं जा रहा हूँ वापस। शाहवेज इन दोनों को तेज़ निगाहों से घूरता गाड़ी की जानिब पलटा था, जिस दौरान अचानक उसकी गैर इरादी निगाह परीसा के टेरिस की जानिब उठी थी और फिर जैसे पलटना भूल चुकी थी। सुर्ख अरूसी लिबास में सर से पैर तक सजी वो उसे कोई अप्सरा मालूम हुई थी। वो टेरिस की रेलिंग थामकर खड़ी बुरी तरह सिसक रही थी। शाहवेज सिकंदर को लगा था कि वो अब कभी इस मंजर से निकल नहीं पाएगा। हाजिम और महरूसा भी उसकी निगाहों का ताक़ुब करते परीसा को देख चुके थे। बहुत खुशकिस्मत हैं सर आप, ये लड़की इतनी मोहब्बत करती है आपसे। आजकल के दौर में ऐसी सच्ची मोहब्बत मिलना आसान नहीं है, और इस पुरखुलूस मोहब्बत को ठुकराने से बड़ा गुनाह भी कोई नहीं है। महरूसा ने नम आँखों से उसकी तरफ देखते हुए कहा, जबकि हाजिम बस यही दुआ कर रहा था कि उसका दोस्त
इस वक्त गुस्से में अपनी ज़िंदगी का सबसे गलत फैसला ना कर दे। महरूसा और हाजिम बहुत अच्छे से समझते थे शाहवेज़ को। वो जानते थे कि शाहवेज़ सिकंदर परीसा से बेपनाह मोहब्बत करता है, क्योंकि परीसा ही वो वाहिद लड़की थी जिसे शाहवेज़ सिकंदर से इतनी अहमियत मिली थी, वरना उसके सिवा तो शाहवेज़ ने कभी किसी लड़की पर निगाह तक नहीं डाली थी। 20 मिनट बाद परीसा का निकाह है। मौलवी साहब आफंदी मेंशन आ चुके हैं। हाजिम ने उसे यकटक परीसा की जानिब देखता पाकर उसे एहसास दिलाना चाहा था। उठवा लो उस मौलवी को। शाहवेज़ परीसा पर निगाहें गाड़े बोलता उन दोनों को गहरे झटके से दो चार कर गया था। दोनों शाहवेज़ की जानिब मुड़े थे। तुम सच कह रहे हो? हाजिम को यकीन नहीं आया था। महरूसा भी मुस्कुराते चेहरे के साथ उसे देख रही थी। इन दोनों के मुरझाए चेहरे खुशी से खिल उठे थे। मैं बिल्कुल सच कह रहा हूँ। शाहवेज़ उन दोनों पर एक नज़र डालते आफंदी मेंशन की जानिब बढ़ा था। परीसा अब टेरिस से हट चुकी थी। शायद उसे निकाह के लिए बुलाने आ गए थे। शाह सर, 1 मिनट। महरूसा गाड़ी से कुछ निकाल कर उसके करीब आई थी। ये ड्रेस परीसा के लिए। आपको उस दिन शॉप में इस ड्रेस की जानिब गौर से देखता पाकर मुझे यही लगा था कि शायद ये ड्रेस आपको परीसा के लिए अच्छा लगा है, तो मैंने ये ख़रीद लिया था। उस पूरे मॉल में ब्लैक कलर का ये एक ही ब्राइडल ड्रेस था। महरूसा की बात पे शाहवेज़ ने उसके हाथ में पकड़े ड्रेस की जानिब देखा था। उसे बहुत अच्छे से याद था कि परीसा से पहली मुलाकात में उसने परीसा को सफ़ेद फ्रॉक में देखा था, जो देख उसे परीसा पर ज़्यादा गुस्सा आया था, क्योंकि वो उसका सबसे नापसंदीदा कलर था। तभी अगले दिन एक मिशन के दौरान उसकी नज़र इस ब्लैक ड्रेस पर पड़ी थी और ना जाने क्यों चंद सेकंड के लिए ही सही वो परीसा अफंदी को इस ड्रेस में तस्वुर कर गया था। उसे बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि उसके साथी उसे इतने अच्छे से ऑब्ज़र्व करते थे। शुक्रिया। वो सर्द तासुरात के साथ उसके हाथ से वो पैकेट थामता आगे बढ़ गया था, जबकि हाजिम और महरूसा एक दूसरे की जानिब देखकर मुस्कुरा दिए थे। वो पहले ही सारा इंतज़ाम कर चुके थे। वो जानते थे कि किसी भी मामले में हार ना मानने वाला शाहवेज़ सिकंदर मोहब्बत के आगे ज़रूर घुटने टेक देगा, और ऐसा ही हुआ था। वो अंदर ही अंदर कमज़ोर पड़ चुका था, मगर उसकी अना उसे इकरार करने की इजाज़त नहीं दे रही थी। परीसा की सांसें अटक रही थीं। उसे रूम में अजीब सी घुटन महसूस हो रही थी, इसलिए वो बाहर आई थी। उसके फरिश्तों को भी अंदाज़ा नहीं था कि उसकी ये सिसकियाँ उसके परवरदिगार के साथ साथ शाहवेज़ सिकंदर के कानों तक भी पहुंच जाएंगी। नीचे सुफियान की रस्म चल रही थी, तो सब लोग ही वो देखने उसे अकेला छोड़कर निकल गई थीं। वो अपना भारी भरकम लहंगा संभालती थके थके से अंदाज में सोफे पर जा बैठी थी। सोफे की पुश्त से सर टिकाते अभी उसे लेटे चंद सेकंड्स भी नहीं गुजरे थे कि जब उसे टेरिस पर आहट का एहसास हुआ था। परीसा खौफजदा सी आंखें खोलती सीधी हुई थी। कौन है? परीसा पर अब तक जितने हमले हो चुके थे वो अंदर से बहुत ज़्यादा सहम चुकी थी। उसमें हिम्मत नहीं थी कि सोफे से उठकर रूम से बाहर भागने की। जब उसी लम्हे टेरिस के पर्दे हटाते जो शख्स बरामद हुआ था, उसे देखकर परीसा को अपनी आंखों पर यकीन नहीं आया था। परीसा को लगा था कि उसकी आंखों को कोई धोखा हुआ है। वो सोफे से उठती शौक की सी कैफियत में स्याह लिबास में अपनी शख्सियत की तमाम तर सहर अंगेज़ी के साथ खड़े शाहवेज़ की जानिब बढ़ी थी, जिसने हमेशा की तरह आज अपना चेहरा रुमाल से ढका हुआ नहीं था। परीसा को यही लगा था कि वो कोई
خواب دیکھ رہی ہے، ورنہ شہباز سکندر اس وقت اس کے روم میں کیوں آتا؟ پریسا بے خود سی چلتی اس کے مقابل آن کھڑی ہوئی تھی۔ اس کی آنکھوں سے آنسو قطار در قطار بہہ رہے تھے۔ اسے شہباز سکندر اپنا وہم لگا تھا، جسے دور کرنے کے لیے اس نے بے خود انداز میں اسے چھونے کے لیے ہاتھ بڑھایا تھا، مگر جیسے ہی اس کا ہاتھ شہباز سکندر کے ہلکی ہلکی شیف زدہ چہرے سے ٹکرایا، پریسا نے کرنٹ کھا کر اسے دیکھا تھا، جو سخت سرد پتھریلی نگاہوں سے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ تم سچ میں یہاں؟ پریسا ایک جھٹکے سے پیچھے ہوئی تھی۔ اس چکر میں اپنے ہی لہنگے سے الجھتی وہ بری طرح لڑکھڑا کر پیچھے گرتی۔ شہباز نے بازو پھیلا کر اسے اپنے قریب کھینچ لیا تھا۔ پریسا سیدھی اس کے سینے سے جا ٹکرائی۔ تمہیں کیا لگا تھا اتنی آسانی سے میری نفرت سے بچ جاؤ گی؟ دور سے نفرت نبھانے کا کیا فائدہ؟ اس لیے میں اب پوری زندگی تم سے اپنی نفرت نبھاؤں گا، تمہیں اپنے ساتھ رکھ کر۔ شہباز سکندر نے دنیا کے سب سے نرالے انداز میں اس کے سامنے اپنا پرپوزل پیش کیا تھا، جبکہ اس کی سخت گرفت میں سہمی کھڑی پریسا سمجھ ہی نہیں پائی تھی کہ وہ اب پھر اسے یہاں کون سی نئی سزا سنانے آیا تھا۔ کیا مطلب؟ یہ کیا کر رہے ہو تم؟ پریسا ہکلا گئی تھی، کیونکہ وہ ہاتھ بڑھا کر اس کے کانوں میں پہنے جھمکے اتار چکا تھا۔ پریسا اس کی حرکت پر جی جان سے لرز اٹھی تھی۔ تم پاگل ہو گئی ہو کیا وحشی انسان؟ پریسا اس کی گرفت سے اپنے آپ کو آزاد کروانے کی کوشش کرتی چلائی تھی، جو اس کا حلیہ خراب کرنے کے ارادے سے ہی آیا تھا۔ اب تمہیں یہ پاگل انسان اپنی وحشت ناکی سے ہی روشناس کروائے گا، چپ چاپ کھڑی رہو۔ شہباز اس کی دونوں کلائیاں کمر کے پیچھے باندھتا اب اپنا ہاتھ اس کی ماتھا پٹی کی جانب بڑھا گیا تھا۔ وہ اسے کسی اور کے نام کی دلہن بنی بالکل بھی اچھی نہیں لگ رہی تھی۔ شہباز سکندر، یہ کیا کر رہے ہو تم؟ ابھی تھوڑی دیر میں نکاح ہے میرا۔ پریسا چلائی تھی۔ اسی کے لیے تیار کر رہا ہوں۔ شہباز سکندر نے ماتھا پٹی اتارتے ہوئے جیسے ہی اس کے نیکلس کی جانب ہاتھ بڑھایا تھا، پریسا نے گھبرا کر اس کی جانب دیکھا تھا۔ اس کا چہرہ خطرناک حد تک لال پڑ چکا تھا۔ اس کی حالت دیکھ شہباز سکندر کی آنکھوں میں ہلکی سی مسکراہٹ ابھری تھی، جو دیکھتے پریسا بے خود ہوئی تھی۔ اس نے آج پہلی بار اس شخص کے چہرے پہ ہلکی سی یہ مسکراہٹ کی جھلک دیکھی تھی، جو اگلے ہی لمحے معدوم بھی ہو چکی تھی۔ شہباز اسے آزاد کرتا پیچھے ہوا تھا۔ 10 منٹ ہیں تمہارے پاس، جلدی سے تیار ہو کر باہر آؤ، فکس 15 منٹ بعد نکاح ہے ہمارا۔ شہباز اسے ایک جانب پڑے ڈریس کا پیکٹ پکڑاتا حاکمانہ لہجے میں بولتا پریسا کو دوہرے شوق میں مبتلا کر گیا تھا۔ وہ کچھ بھی بولنے کی قابل نہیں رہی تھی۔ ہمارا نکاح؟ پریسا نے خود کو بمشکل بول پانے کے قابل کرتے اس کی جانب دیکھا تھا، جو سینے پر بازو باندھے اس کے رد عمل کا انتظار کر رہا تھا۔ شہباز سکندر، تم سمجھتے کیا ہو خود کو؟ تمہیں کیا لگتا ہے پریسا آفندی اتنی گئی گزری ہے کہ تم جب چاہو گے اسے ٹھکرا دو گے اور جب دل چاہے گا اسے اپنا لو گے؟ میں ساری زندگی کے لیے اذیت برداشت کر لوں گی شہباز سکندر، مگر اب تم جیسے پتھر دل بے رحم وحشی درندے سے بھیک میں ملا یہ رشتہ قبول نہیں کروں گی۔ پریسا اس کی بات سن کر جیسے آپے سے باہر ہو چکی تھی۔ اگر شہباز یہی بات اسے محبت سے کہتا تو وہ اس کے آگے اپنا سب کچھ قربان کر دیتی، مگر اس کی نگاہوں میں اب بھی اپنے لیے ویسی ہی سرد مہری اور نفرت دیکھ کر وہ اپنے دل کو ایک بار پھر سے لہو لہان ہونے سے نہیں روک پائی تھی۔
شاہویز اس سے ایسے ہی کسی رد عمل کی توقع کر رہا تھا۔ تم کیا چاہتی ہو؟ میں آج ہی آفندی مینشن میں لاشوں کا ڈھیر لگا کر تمہیں زبردستی یہاں سے اٹھا کر لے جاؤں؟ شاہویز نے اس کے بکھرے ہوش ربا ہونے سے نگاہیں چراتے کہا تھا۔ یہ لڑکی اس کو آزمائش میں ڈال رہی تھی۔ اس کی بات پر پریسا نے پھٹی پھٹی نگاہوں سے اسے دیکھا تھا، کیونکہ وہ بالکل سنجیدگی سے بولتا اپنی پاکٹ سے گن نکال چکا تھا۔ تم ایسا کچھ نہیں کرو گے۔ پریسا نے اسے دروازے کی جانب قدم بڑھاتے دیکھ کر گھبرا کر کہا تھا۔ ایک وحشی درندہ سب کچھ کر سکتا ہے، اور لوگوں کی جان لینا تو میرا سب سے پسندیدہ مشغلہ ہے۔ شاہویز کے اس وحشت ناک انداز پہ پریسا کا خوف سے پورا وجود لرز اٹھا تھا۔ تم بہت ظالم ہو شاہویز سکندر، کاش میں نفرت کر پاتی تم سے، مگر جو تم کر رہے ہو ایک دن تمہیں ضرور پچھتانا پڑے گا، جب یوں سزائیں سنانے کے لیے تمہارے سامنے پریسا افندی نہیں ہوگی۔ پریسا آنکھوں میں آئے آنسو بے دردی سے رگڑتی ڈریس اٹھائے ڈریسنگ روم کی جانب بڑھ گئی تھی۔ جب اس کی بات پر غصے سے بھپرتا اس کے قریب آتا شاہویز اس کی کلائی دبوچ کر کمر کے پیچھے موڑتا اسے اپنے قریب تر کر گیا تھا۔ کیوں نہیں ہوگی تم میرے سامنے؟ شاہویز سکندر ایسا دن آنے ہی نہیں دے گا جس دن وہ پریسا افندی کو نہ دیکھ پائے۔ شاہویز سکندر کی نفرت کی انتہا بھی پریسا افندی ہے اور عشق کی بھی۔ پریسا کی دی بد دعا شاہویز سکندر کے دل پر زہریلے خنجر کی طرح آن پیوست ہوئی تھی، جسے برداشت نہ کر پاتے وہ بلبلا اٹھا تھا، جبکہ اس کی زبان سے ادا ہوتے آخری الفاظ پر پریسا کو اپنی سماعتیں سن ہوتی محسوس ہوئی تھیں۔ وہ پھٹی پھٹی آنکھوں سے اسے دیکھ رہی تھی، تو کیا وہ بھی اسے چاہتا تھا؟ شاہویز سکندر کی گرم تپش زدہ سی چہرے کو جھلساتی سانسیں اپنے چہرے پہ محسوس کرتی وہ ساکت سی اسے دیکھ رہی تھی، جو غصے میں اپنے ہونٹوں سے یہ الفاظ تو نکال گیا تھا، مگر ابھی واپس سے اپنے گرد وہی نفرت کی چادر چڑھاتا اس سے دور ہوا تھا، مگر اس کے دور ہونے سے پہلے ہی پریسا اس کا گریبان مٹھیوں میں دبوچتے اس کے قریب ہوئی تھی۔ اس کے منہ سے نکلا اقرار پریسا افندی کی دل کی دنیا کو ہلا کر رکھ گیا تھا۔ تم بہت دوگلے انسان ہو شاہویز سکندر، منہ پر کچھ اور دل میں کچھ اور۔ تمہیں یہی لگتا ہے نا کہ ہر شے پر اپنا اختیار بنا کر سب کچھ اپنے حساب سے موڑ لو گے؟ تو بہت بڑی بھول ہے یہ تمہاری۔ آج تک ہر ایک کو اپنے سامنے دباتے اور خود سے ڈراتے آئے ہو نا، لیکن اب ایسا نہیں ہوگا شاہویز سکندر۔ اب میں تمہیں بتاؤں گی کہ جو تم کر رہے ہو ویسا اگر کوئی تمہارے ساتھ کرے تو کتنی تکلیف ہوتی ہے۔ پریسا افندی کو بہت ہلکے میں لے رہے ہو تم۔ پریسا بنا اس سے ڈرے اس کی آنکھوں میں جھانکتے بولتی شاہویز سکندر کو اپنی جانب دیکھنے پر مجبور کر گئی تھی۔ میں تمہیں صرف اپنی بیوی بنا رہا ہوں، اتنی اہمیت بالکل بھی نہیں دے رہا کہ تمہارے ہاتھ میرے گریبان تک جا پہنچیں۔ شاہویز سکندر کو اندازہ ہو رہا تھا کہ غصے کی شدت سے منہ سے غیر ارادی طور پر نکلے الفاظ اس کے سامنے کھڑی لڑکی کو بہادر بنا گئے تھے۔ وہ اس کے بالوں کی گدی میں ہاتھ پھنساتا اس کا چہرہ اپنے چہرے کے مزید قریب کرتا اس پہ جھکا تھا۔ میں تم سے نفرت کرتا ہوں، اسی بات کا شکر مناؤ۔ میری محبت برداشت نہیں کر پاؤ گی، پناہ مانگو گی مجھ سے، اور میرے سوا کہیں پناہ نہیں ملے گی، اس لیے دعا کرو میری نفرت ہی قائم رہے۔ شاہویز اس کے میک اپ سے سجے دل نشین چہرے اور لال لپسٹک سے مزین کپکپاتے سرخ ہونٹوں پر ایک گہری نگاہ ڈالتا اسے آزاد کرتا اس کی جانب سے رخ موڑتا سگریٹ سلگا گیا تھا، جبکہ
پریسا اس کے اس روح کو فنا کرتے عمل اور الفاظ پر جیسے ہل ہی نہیں پائی تھی۔ تمہارے پاس صرف 5 منٹ ہیں تیار ہونے کے لیے۔ 5 منٹ تم خود ضائع کر چکی ہو۔ شہباز کی بات پر پریسا ایک دم ہوش میں آتی اپنے لرزتے وجود کے ساتھ بمشکل چل پاتے ڈریسنگ روم کی جانب بڑھ گئی تھی۔ وحشی درندہ کہیں کا، 5 منٹ میں بھلا کون سی دلہن تیار ہوتی ہے؟ پریسا کو محسوس ہو رہا تھا کہ جیسے شہباز کے آنے کے بعد بہت بھاری بوجھ اس کے سر سے سرک گیا تھا۔ شہباز سکندر جیسے بلیک بیسٹ سے نکاح کرنا کوئی آسان کام نہیں تھا، مگر اس وقت پریسا افندی کا دل جیسے خوشی سے جھومنے کو چاہ رہا تھا۔ اس نے شہباز سکندر سے سچے دل سے محبت کی تھی، جو اس کے رب نے اس کی جھولی میں ڈال دی تھی۔ جاری ہے۔ جی جناب، تو کیسی لگی آپ کو آج کی یہ پریسا اور شہباز سکندر اسپیشل ایپیسوڈ؟ کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا اور اپنی رائے کا بھرپور اظہار کیجیے اور بہت اچھا رسپانس دیجیے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کے رسپانس پر خوش ہو کر ہم آپ کے لیے سرپرائز ایپیسوڈ ارینج کر دیں، کیونکہ ناول کی کافی ساتھ لکھی جا چکی ہے، بس اسے آپ تک پہنچانا باقی ہے۔ اور یہ اب آپ پہ منحصر ہے کہ آپ لوگ کیسے جو ہے رسپانس دیتے ہیں، اچھا دیتے ہیں یا بس نارمل سا دیتے ہیں۔ اور جیسے ہی اچھا رسپانس ہمیں ملے گا تو ہم ایک اچھی سی ایپیسوڈ، سرپرائز ایپیسوڈ آپ کے لیے لے کر حاضر ہو جائیں گے۔ تو ابھی کے لیے فی الحال اجازت دیجیے، انشاءاللہ بہت جلد ایک نئی ایپیسوڈ کے